اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میرا نام محمد معظم اقبال۔ آپ سب کو میں اپنے معظم گرافکس آئی ڈی یوٹیوب چینل پر دل کی تازگرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج ایک نیو بہت ہی مزیدار ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ اس ٹھنڈے میٹھے موسم میں بھی بالکل ٹھیک ہی ہوں۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں سکرین پر سامنے اسلامک کتابت موجود ہے، یہ اس میں کافی میں نے خود لکھی ہوئی ہے، خود بنا کر رکھی ہوئی ہے، اور کافی لکھائی میں نے لیفٹ رائٹ سے بھی اکٹھی کی ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنی پیاری پیاری پرانی آیات اور لکھائی لکھی ہوئی ہے۔ یہ سب کلیکشن آپ دوست بہت آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور اپنے استعمال میں بھی لا سکتے ہیں اگر لانا چاہیں تو۔ اگر آپ ان سب کو بالکل فری میں ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اس کا لنک موجود ہے، لنک پر کلک کر کے بہت آسانی سے آپ اس فائل کو فری میں، بالکل فری میں یار، ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ میں ایک چھوٹی سی اپیل کرتا ہوں آپ دوستوں سے کہ یار یہ جو میں آپ دوستوں کو فائل دے رہا ہوں نا، آپ دوستوں نے اس سے بالکل فروخت نہیں کرنا۔ جو دوست آپ سے یہ فائل مانگے نا، آپ لوگوں نے اسے بالکل فری میں دے دیا تاکہ ہمارے لیے یہ صدقہ جاریہ بن سکے، کیونکہ ہم نے مرنا بھی ہے یار، یہ نہیں کہ ادھر ہی رہنا، یہ کمپیوٹر نہیں چلاتے رہنا، ٹھیک ہے۔ یہ دوستوں کے بھی ساتھ یہ جو فائل میں آپ کو شیئر کروں کیا کروں گا، یہ آپ نے دوستوں کو دے دیا کرنا فری آف کوسٹ، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں تو یار ایک کمنٹ تو کرنا بنتا ہے تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو جائے کہ آپ دوستوں کو یہ ویڈیو کیسی لگی، کم از کم کمنٹ تو کر دیں، اچھی لگی یا بری لگی۔ اچھی لگی تو لائک بھی ساتھ کر دیں یار، لائک بالکل فری ہے، لائک کرنے سے میرا ذرا تھوڑا بہت حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ اگر آپ میری حوصلہ افزائی کریں گے تو انشاءاللہ میں آپ دوستوں کے لیے انٹرسٹنگ ویڈیو لے کے آتا رہوں گا۔ بہت جلد یہ ڈیزائن بھی، یہ جو سامنے ڈیزائن میں اب آپ کو دکھانے لگا ہوں نا، یہ ڈیزائن بھی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کروں گا۔ یہ وزٹنگ کارڈ ہیں، یہ پینا فلیکس ہیں، جو بھی ڈیزائن میں نے بنائے ہوئے ہیں، یا آپ کوئی بھی ڈیزائن مجھے کہا کریں، یہ ہمیں بنا کے دیں، میرے واٹس ایپ پہ سینڈ کریں، میرے فیس بک پہ سینڈ کریں، ٹھیک ہے، ان باکس میں کریں، واٹس ایپ پہ کریں، جہاں بھی سینڈ کریں، مجھے ڈیزائن سینڈ کریں، میں وہ آپ کو بنا کے دیا کروں گا۔ آپ لوگوں کو بس صرف آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، میرے یہ موزن گرافکس اینڈ آئی ٹی کے چینل کو ذرا اپنے ہاتھوں سے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کر لیں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی میں ویڈیو نیکسٹ ٹائم جو بھی ویڈیو اپلوڈ کیا کروں گا، سب سے پہلے آپ کے پاس نوٹیفکیشن آئے گا، لو بھی بھائی موزم نے یہ ویڈیو اپلوڈ کر دی ہے، آپ دیکھیں اور انجوائے کریں، ٹھیک ہے۔ اور میرے فیس بک پیج کو بھی ذرا اپنے ہاتھوں سے لائک کر دیں، واٹس ایپ گروپ کو بھی جوائن کر سکتے ہیں اگر کرنا چاہیں۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، انشاءاللہ میں بہت جلد پھر ایک کوئی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، اور ساتھ انشاءاللہ جو میں ویڈیو بنایا کروں گا اس کی سی ڈی آر X7 میں ورک کرتا ہوں زیادہ تر، X7 کی فائل بھی میں اپلوڈ کیا کروں گا، یا تو میں CMX کر دیا کروں گا، وہ سارے کونٹرا میں کنوں۔ تو باقی مجھے یہ کافی دوستوں نے اور بھی کمنٹ کیے ہوئے ہیں، میرے واٹس ایپ پہ میسج کیے ہوئے کہ یہ میں ڈیزائن چاہیے، آہستہ آہستہ ان شاء اللہ جیسے مجھے ٹائم ملتا رہا کرے گا میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ فائل شیئر کروں گا۔ تو ٹھیک ہے، آج کی ویڈیو اتنی کافی ہے، تو پھر کسی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اپنا تھوڑا بہت خیال رکھ لیا کریں، اللہ حافظ۔